حضرت ابن سلیم رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ اگر کوئی شخص خواب میں دیکھے کہ وہ توریت پڑھ رہا ہے تو اس بات کی تعبیر ہے کہ اسے فاحشمت شخص سے طاقت اور قوت حاصل ہوگی، اور اگر کوئی شخص دیکھتا ہے کہ وہ توریت کی تعلیم دے رہا ہے تو اس بات کی دلیل ہے کہ اس کو خیر اور نفع پہنچے گا۔